अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ हर कोई जाने की ख्वाहिश भी रखता है। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं अमेरिका की तारीख कई हज़ार साल पर मुत्तहिद है। यहाँ के कदीम बशिंदे, जिन्हें रेड इंडियन या मकामी अमेरिकी कहा जाता है, यूरोपीय नौआबादियात से पहले हज़ारों बरसों से इस सरजमीन पर आबाद थे। वो शिकारी, किसान और मुख्तलिफ कबाइल की शक्ल में ज़िंदगी गुजारने वाले लोग थे। यूरोपीय आमद और नौआबादियाती दौर में 1492 में क्रिस्टोफर कोलंबस के अमेरिका पहुंचने के बाद यूरोपीय अक़वाम ख़ुसूसन हस्पनवी, बरतानवी, फ्रांसी और डच यहाँ आबाद होने लगे। 1605 में वर्जीनिया के इलाके में बरतानवी नौआबादियाती कायम हुई और वक्त के साथ साथ 13 नौआबादियों की बुनियाद पड़ी। आज़ादी की जंग और अमेरिका का क़याम 1775 से 1783 तक बरतानिया और अमेरिकी नौआबादियात के दरमियान आज़ादी की जंग हुई, जिसके नतीजे में 4 जुलाई 1776 को ऐलान आज़ादी किया गया। इसके बाद रियासताए मुत्तहिदा अमेरिका एक आज़ाद मुल्क के तौर पर वजूद में आया। और दोस्तों, 19वीं सदी में अमेरिका ने तेज़ी से अपनी सरहदें वसी की। 1803 में लुइसियाना खरीदारी के जरिए फ्रांस से वसी इलाका खरीदा गया। इसी दौरान मकामी अमेरिकी कबाइल को अपनी ज़मीनों से बेदखल किया गया। 1861 से 1865 तक अमेरिका में खाना जंगी हुई, जो शुमाली और जनूबी रियासतों के दरमियान गुलामी के मसाइल पर लड़ी गई। शुमाली रियासतों की फतह के बाद गुलामी का खात्मा किया गया और 20वीं सदी में अमेरिका ने 20वीं सदी में तेज़ी से तरक्की की। पहली और दूसरी अलमी जंग में अहम किरदार अदा किया। दूसरी जंग अज़ीम के बाद अमेरिका एक अलमी ताकत के तौर पर उभरा। सर जंग के ज़माने में अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान सियासी व फौजी मुकाबला रहा। 1969 में अमेरिका ने पहली मर्तबा इंसान को चांद पर उतारा। और दोस्तों, 21वीं सदी में अमेरिका को 11 सितंबर 2001 के हमलों जैसे बड़े सनाहत का सामना करना पड़ा, जिसके बाद अफगानिस्तान और इराक की जंगें हुई। आज अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी मौशत, फौजी ताकत और सियासी असर व रसूख रखने वाला मुल्क है, जहाँ मुख्तलिफ नस्लों और कौमों के लोग आबाद हैं। और दोस्तों, अगर अमेरिका का तर्ज ज़िंदगी देखें तो अमेरिका एक कसीर और सकाफ़ती मुल्क है, जहां दुनिया भर से आए हुए लोग आबाद हैं। इसीलिए यहां के तर्ज ज़िंदगी बहुत मतनू और रंगारंग है। शहरी ज़िंदगी अमेरिका के बड़े शहरों जैसे न्यूयॉर्क, लॉस एंजल्स, शिकागो और वाशिंगटन डीसी में ज़िंदगी तेज़ रफ्तार से गुजरती है। लोग ज़्यादातर मसरूफ़ रहते हैं। काम, तलीम और कारोबार उनकी रोज़मर्रा की सरगर्मियों का बड़ा हिस्सा है। शहरी इलाकों में जदीद टेक्नोलॉजी, बुलंद व बाला इमारतें, रेस्टोरेंट, शॉपिंग मॉल्स और तफरी मकामात ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा है। और दोस्तों, यही बात करें दही और मज़ाफ़ती इलाकों में ज़िंदगी निस्बतन पुरसकून है। यहाँ लोग बड़े घरों, बागीचों और खुली फ़िज़ा में रहना पसंद करते हैं। मज़ाफ़ात में ख़ानदान के साथ रहने का रुझान ज़्यादा पाया जाता है, जहाँ तलीमी इदारे, खेल के मैदान और कम्युनिटी सेंटर्स अहम किरदार अदा करते हैं। इनके खुराक और खाने पीने का अंदाज़ अमेरिकी तर्ज ज़िंदगी में फ़ास्ट फूड एक बड़ी पहचान है। बर्गर, पिज़्ज़ा, फ्राइज़ और कोल्ड ड्रिंक्स आम खाने हैं, लेकिन मुख्तलिफ रियासतों में मकामी और इल्मी जायके भी बहुत मकबूल हैं। अमेरिका में दुनिया के तकरीबन हर मुल्क के खाने दस्तयाब हैं, जैसे चाइनीज़, इंडियन और अरबी खाने। और इनका लिबास, अमेरिका में लिबास का इन्हिसार इलाके, मौसम और मौके पर होता है। आम तौर पर लोग आरामदाह कपड़े जैसे जीन्स, टी शर्ट्स और जैकेट्स पसंद करते हैं, लेकिन तकरीबात और दफ्तर में बाकायदा ड्रेस कोड पर अमल भी किया जाता है। अगर यहाँ पर तलीम और काम की बात करें तो ज़्यादातर अमेरिकी लोग आला तलीम को बहुत अहमियत देते हैं। यूनिवर्सिटियाँ और कॉलेजेस दुनिया भर में शोहरत रखते हैं। काम के हवाले से लोग वक्त की पाबंदी, मेहनत और प्रोफेशनलिज्म को ज़रूरी समझते हैं। तफरीह और खेल में अमेरिकी माशरत में खेल और तफरीह बहुत अहम है। बेसबॉल, बास्केटबॉल, अमेरिकन फुटबॉल और गोल्फ सबसे ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। इसी तरह मौसीकी, फिल्में और टीवी शोज़ अमेरिकी लाइफ स्टाइल का अहम हिस्सा है। ख़ानदान और समाजी ज़िंदगी को बुनियादी हैसियत हासिल है, लेकिन अमेरिकी समाज में अनफरादी आज़ादी को भी बहुत अहमियत दी जाती है। लोग अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजारने को तरजीह देते हैं। और दोस्तों, अमेरिका के लोग और काम। अमेरिकी लोग अमेरिका
دنیا کے ان چند ممالک میں سے ہے جہاں مختلف نسلوں، قوموں اور مذہب کے لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں۔ یورپی، افریقی، ایشیائی، لاطینی اور عرب پس منظر رکھنے والے لوگ یہاں آباد ہیں۔ اسی وجہ سے امریکہ معاشرہ کثیر الثقافتی ہے۔ لوگ عام طور پر کھلے مزاج کے، خود مختار اور اپنے حقوق کے بارے میں باشعور ہوتے ہیں۔ امریکی شہری انفرادی آزادی اور ذاتی فیصلوں کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ اگر یہاں پر کام اور روزگار کی بات کی جائے تو امریکہ دنیا کی سب سے بڑی معیشت ہے، اس لیے یہاں روزگار کے بے شمار مواقع دستیاب ہیں۔ مختلف شعبے روزگار کے لحاظ سے نمایاں ہیں: ٹیکنالوجی اور آئی ٹی، صحت کا شعبہ، تعلیم، کاروبار اور فنانس، زراعت، ایسے کئی شعبے موجود ہیں جن میں آپ بآسانی نوکریاں کر سکتے ہیں۔ کام کرنے کے انداز: امریکی لوگ کام میں محنت اور وقت کی پابندی کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ دفتر میں پروفیشنل ماحول پایا جاتا ہے۔ زیادہ تر لوگ ہفتے میں 40 گھنٹے کام کرتے ہیں، لیکن بڑے شہروں میں لوگ اضافی گھنٹے بھی لگاتے ہیں۔ سماجی رجحانات: امریکی معاشرے میں کام کے ساتھ ذاتی زندگی کا توازن ایک اہم موضوع ہے۔ لوگ عام طور پر چھٹیوں میں سفر، خاندان یا دوستوں کے ساتھ وقت گزارنا پسند کرتے ہیں۔ ملازمت میں ترقی عموماً محنت، کارکردگی اور قابلیت پر منحصر ہوتی ہے، نہ کہ صرف تعلقات پر۔ اور دوستوں، امریکہ میں غیر ملکی کارکنوں کی بڑی تعداد موجود ہے، خاص طور پر پاکستانی، بھارتی، بنگلہ دیشی اور عرب ممالک کے لوگ ٹیکنالوجی، طب، انجینئرنگ اور چھوٹے کاروبار میں نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اور دوستوں، اگر امریکہ میں تعلیم کی بات کریں تو تعلیمی نظام: امریکہ کا تعلیمی نظام دنیا بھر میں مشہور اور جدید سمجھا جاتا ہے۔ یہاں تعلیم 3 بڑے حصوں میں تقسیم ہے: پرائمری اور سیکنڈری تعلیم، اعلیٰ تعلیم، پیشہ ورانہ تعلیم۔ ٹھیک ہے، اگر یہاں پر بات کریں غیر ملکی طلباء کے لیے تو امریکہ دنیا بھر کے طلباء کے لیے سب سے پسندیدہ ملک ہے۔ ہر سال لاکھوں غیر ملکی طلباء یہاں تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں، خاص طور پر بھارت، چین، پاکستان، بنگلہ دیش، مشرق وسطی اور افریقی ممالک سے۔ غیر ملکی طلباء کو اسکالرشپ اور ریسرچ پروگرامز کے ذریعے مواقع فراہم کیے جاتے ہیں۔ اور دوستوں، طالب علموں کی زندگی: یونیورسٹی کیمپس زندگی بہت فعال اور متنوع ہے۔ طلباء مختلف کلبز، کھیلوں، سوسائٹیوں اور ثقافتی سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں۔ ہاسٹل اور اپارٹمنٹس میں رہائش عام ہے۔ پڑھائی کے ساتھ ساتھ پارٹ ٹائم جاب بھی اکثر طلباء کرتے ہیں تاکہ اخراجات پورے کر سکیں۔ تعلیم کے اخراجات بہت زیادہ ہیں جو زیادہ تر طلباء کے لیے بڑا چیلنج بناتے ہیں۔ غیر ملکی طلباء کو ویزا اور ورک پرمٹ کی پابندیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو دوستوں، اب اگر بات کریں امریکہ کے مشہور مقامات کی تو امریکہ ایک وسیع اور خوبصورت ملک ہے جہاں قدرتی مناظر، تاریخی عمارتیں اور جدید شہر دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ نیو یارک سٹی، واشنگٹن ڈی سی، کیلیفورنیا، فلوریڈا، لاس ویگس، شکاگو۔ تو دوستوں، امریکہ کے یہ مقامات نہ صرف سیاحت کے لیے مشہور ہیں بلکہ ان کی تاریخی اور ثقافتی اہمیت بھی بہت زیادہ ہے۔ اور دوستوں، امریکہ دنیا کے سب سے زیادہ سیر و سیاحت کرنے والے ممالک میں شامل ہے۔ ہر سال لاکھوں سیاح دنیا کے کونے کونے سے امریکہ آتے ہیں تاکہ اس کی قدرتی خوبصورتی، جدید شہروں، تاریخی عمارتوں اور تفریح پارکوں سے لطف اندوز ہو سکیں۔ سیاحت کی خصوصیات: متنوع مناظر: امریکہ میں پہاڑ، جنگلات، صحرا، ساحل اور جھیلیں سب کچھ موجود ہیں۔ تاریخی مقامات: آزادی کے مجسمے سے لے کر لنکن میموریل تک امریکی تاریخ کے اہم نشانات سیاحوں کے لیے پرکشش ہیں۔ جدید شہروں کی رونق: نیو یارک، لاس ویگس، شکاگو، لاس اینجلس جیسے شہر اپنی روشنی اور تفریح کے مراکز کے لیے مشہور ہیں۔ اور دوستوں، مشہور سیاحتی مقامات: نیو یارک سٹی، واشنگٹن ڈی سی، فلوریڈا، لاس اینجلس، کیلیفورنیا۔ اور دوستوں، سیاحوں کے لیے سہولتیں: امریکہ میں سیاحوں کے لیے جدید ہوٹل، ریسٹورنٹس، پبلک ٹرانسپورٹ اور ایئرپورٹس موجود ہیں۔ تقریباً ہر بڑے شہر میں ٹور گائیڈ اور سیاحتی دفتر موجود ہیں۔ ویزا حاصل کرنے کے بعد سیاح آزادانہ طور پر مختلف ریاستوں اور شہروں کا سفر کر سکتے ہیں۔ اور اگر امریکہ کی ویزے کی بات کریں تو امریکہ جانے کے لیے سب سے اہم مرحلہ ویزا حاصل کرنا ہے۔ امریکی ویزا مختلف مقاصد کے مطابق دیا جاتا ہے اور ہر قسم کے ویزے کے لیے الگ شرائط اور دستاویزات کی ضرورت ہوتی ہے، جیسے کہ سیاحتی ویزا، تعلیمی ویزا، کام کا ویزا، گرین کارڈ، بزنس ویزا۔ اور دوستوں، امریکی ویزا کے لیے انٹرویو لازمی ہوتا ہے جو امریکی سفارت خانے یا قونصل خانے میں لیا جاتا ہے۔ انٹرویو میں آپ سے سفر کا مقصد، مالی حیثیت اور واپسی کے ارادے کے بارے میں سوالات پوچھے جاتے ہیں۔ ویزے کی مشکلات: امریکہ کا ویزا حاصل کرنا آسان نہیں سمجھا جاتا۔
زیادہ تر درخواست گزاروں کو سخت جانچ پڑتال سے گزرنا پڑتا ہے۔ مالی ثبوت، درست کاغذات اور وضع سفر کا مقصد نہ ہونے پر ویزا مسترد بھی ہو سکتا ہے۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔